أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير कि जिसके हाथ में बादशाही है बड़ी बरकत वाला है और वो हर चीज पर कादिर है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला उसी ने मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन अच्छे काम करता है وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ اور وہ زبردست ہے اور بخشنے والا ہے الَّذِي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا اسی نے سات آسمان اوپر تلے بنائے مَا تَرَى فِي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِن تَفَاوُتٍ اے دیکھنے والے کیا تو رحمان کی تخلیق میں کچھ نقص دیکھتا ہے فرجع البصر هل ترى من فطور ذرا آنکھ اٹھا کر دیکھ بھلا تجھ کو آسمان میں کوئی شگاف نظر آتا ہے ثم رجع البصر کرتین ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير پھر بار بار نظر کر تو نظر ہر بار تیرے پاس ناکام اور تھک کر لوٹ آئے گی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ اور ہم نے قریب کے آسمان کو تاروں کے چراغوں سے زینت دی اور ان کو شیطانوں کے مارنے کا آلہ بنایا وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ اور ان کے لیے دہکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور جن لوگوں نے اپنے پروردگار سے انکار کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور وہ برا ٹھکانہ ہے اِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کا چیخنا چلانا سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی تکاد تمیز من الغیظ گویا مارے جوش کے پھٹ پڑے گی کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتها سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير جب اس میں ان کی کوئی جماعت ڈالی جائے گی تو دوزخ کے دروغہ ان سے پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس کوئی ہدایت کرنے والا نہیں آیا تھا قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ وہ کہیں گے کیوں نہیں ضرور خبردار کرنے والا آیا تھا لیکن ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہا کہ اللہ نے تو کوئی چیز نادل ہی نہیں کی تم تو بڑی غلطی میں پڑے ہوئے ہو وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ اور کہیں گے کہ اگر ہم سنتے اور سمجھتے ہوتے
تو دوزخیوں میں نہ ہوتے۔ فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، بس وہ اپنے گناہوں کا اقرار کر لیں گے، سو دوزخیوں کے لیے نعمت سے دوری ہے۔ اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ، جو لوگ بن دیکھے اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے۔ وَأَسِرُوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور تم لوگ بات پوشیدہ کہو یا ظاہر، وہ تو دلوں کے بھیدوں تک سے واقف ہے۔ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقْ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، کیا جس نے پیدا کیا وہ علم نہیں رکھتا، وہ تو پوشیدہ باتوں تک کا جاننے والا ہے اور ہر چیز سے آگاہ ہے۔ وَالَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِن رِّزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، وہی تو ہے جس نے زمین کو ہموار و پست بنایا، تو اس کے رسوں میں چلو پھرو اور اللہ کا دیا ہوا رزق کھاؤ، اور تم کو اسی کے پاس قبروں سے اٹھ کر جانا ہے۔ أَأَمِنْتُمْ مَن فِي السَّمَاءِ أَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، کیا تم اس سے جو آسمان میں ہے بے خوف ہو کہ تم کو زمین میں دھنسا دے اور تبھی وہ تھر تھرانے لگے؟ ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، کیا تم اس سے جو آسمان میں ہے نڈر ہو کہ تم پر کنکر بھری ہوا چھوڑ دے؟ فستعلمون کیف نذیر، سو تم ان قریب جان لوگے کہ میرا ڈرانا کیسا ہے۔ ولقد کذب الذین من قبلہم فکیف کان نکیر، اور جو لوگ ان سے پہلے تھے انہوں نے بھی جھٹلایا تھا، سو دیکھ لو کہ میرا عذاب کیسا ہوا۔ اولم یروا الی الطیر فوقهم صافات ویقبض ما یمسکون الا الرحمن انه بکل شیء بصیر، کیا انہوں نے اپنے سروں پر اڑتے پرندوں کو نہیں دیکھا جو پروں کو پھیلاتے رہتے ہیں اور سکیڑ بھی لیتے ہیں؟ رحمان کے سوا انہیں کوئی تھام نہیں سکتا، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن ان الكافرون الا في غرور، بھلا ایسا کون ہے جو تمہاری فوج بن کر رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے؟ کافر تو دھوکے میں ہی ہیں۔ امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور، بھلا اگر وہ اپنا رزق بند کر لے تو کون ہے جو تم کو رزق دے سکے؟ لیکن یہ سرکشی اور نفرت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ أَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، بھلا
جو شخص چلتا ہو منہ کے بل اوندھا، وہ زیادہ راہ راست پر ہے یا جو سیدھے رسے پر سیدھا چل رہا ہو؟ قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، کہہ دو وہی تو ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے کان اور تمہاری آنکھیں اور دل بنائے، مگر تم کم ہی احسان مانتے ہو۔ قل هو الذی ذرأکم فی الارض وإلیہ تحشرون، کہہ دو کہ وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا اور اسی کے روبرو تم جمع کیے جاؤ گے۔ ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقین، اور کافر کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو بتاؤ کہ یہ وعدہ قیامت کا کب پورا ہوگا۔ قل انما العلم عند اللہ وإنما أنا نذير مبين، کہہ دو کہ اس کا علم اللہ ہی کو ہے اور میں تو کھول کھول کر ڈر سنا دینے والا ہوں۔ فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون، سو جب وہ دیکھ لیں گے کہ وہ عذاب قریب آ گیا تو کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی ہے جس کے تم طلبگار تھے۔ قل ارأیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم، کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر اللہ مجھ کو اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر مہربانی کرے تو کون ہے جو کافروں کو دردناک عذاب سے پناہ دے؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توکلنا فستعلمون من هو فی ضلال مبین، کہہ دو کہ وہ جو رحمان ہے ہم اسی پر ایمان لائے اور اسی پر بھروسہ رکھتے ہیں، تم کو جلد معلوم ہو جائے گا کہ کھلی گمراہی میں کون پڑا ہے۔ قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین، کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر تمہارا پانی جو تم پیتے ہو اور برتتے ہو خشک ہو جائے تو اللہ کے سوا کون ہے جو تمہارے لیے شفاف پانی کا چشمہ بہا لائے؟